अस्सलाम वालेकुम फातिमा। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं ठीक हूँ, आप सुनाओ, अपनी अवाम को भी सलाम किया करो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? ठीक हैं? और ये आपको इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, आपके लिए दुआ गो हैं, तो आप उनसे कभी कभी बात भी कर लिया करो। क्या बात है? अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसी हैं आप लोग? आज बड़े दिनों के बाद फिर आपसे मुलाकात करने आ रही हूँ। आपको याद होगा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि अब जो भी हमारे वीडियो आप देखेंगे उसमें फ़ातिमा और सलमान का ज़िक्र होगा। आज फ़ातिमा को गए हुए काफ़ी दिन हो गए हैं, तो आज मैंने सोचा उसके लिए एक वीडियो बनाऊं। बात कुछ इस तरह थी कि आज मैं आपको ये बताना चाह रही थी कि फ़ातिमा कौन थी, क्या थी, कैसे मेरी ज़िंदगी में आई, कैसे मेरे बेटे की ज़िंदगी में आई। फ़ातिमा मेरी भांजी थी, मेरी बहन की बेटी थी, और जब ये पैदा होने वाली थी तो मेरी बहन के माशाल्लाह 3 बेटे 2 बेटियां थी। तो मैंने उन्हें मना किया कि आप बच्चे क्यों इतने पैदा कर रही हैं, हालात क्या हैं, बच्चों की परवरिश करना कितना मुश्किल है। खैर बड़ा मैं बोली तो उसने ना कहा अच्छा चले कोई बात नहीं, आइंदा मेरा कोई आप नहीं सुनेंगे। तो वाकई उसके बाद फिर मेरी बहन ने कोई बच्चा नहीं पैदा किया। ये आखिरी बेटी फ़ातिमा थी। और जब ये पैदा हुई तो दोस्तों मैंने इसको ना अपनी गोद में ले लिया, क्योंकि मैं भी मेरी शादी हुई थी असलम डार साहब से, तो ज़ाहिर है 3-4 साल हो गए थे, कोई औलाद नहीं हुई थी। तो फिर मैंने ये सोचा कि चले इस बच्ची को गोद ले लेती हूँ। इसको मैंने अपनी गोद में ले लिया और बड़ी मैं खुश कि चले मेरी भी बेटी हो गई है। तो मैं इसको अपने साथ साथ मैंने इसके बड़े जश्न, वो क्या कहते हैं, जश्न मनाए, इसके लिए बड़ी इसके हकीका किया। इसके मैंने बड़े वो ज्वेलरी, जेवर, सोने के कंगन, चेने, बालियाँ, जितना भी मेरे पास था, क्योंकि मेरी तो औलाद नहीं थी, मैं इसके लिए करती थी। कुछ अरसा गुज़रा, 4-5 साल के बाद अल्लाह ताला ने मुझे भी साहिब औलाद कर दिया। मुझे अल्लाह ने महम अता फरमाई। और इसी तरह कुछ टाइम गुज़रा, 1 साल ही गुज़रा तो सलमान पैदा हो गया। तो 2 बच्चे हो गए, बेटी भी हो गई, बेटा भी हो गया। तो मुझे इसकी फैमिली वालों ने कहा कि भाई अब आप हमारी बेटी हमें दे दें। तो मैं बस आपको अल्लाह ने दे दिए, ठीक है हम इसको रखते हैं। तो फिर मैंने कहा, जब दिल तो मेरा नहीं चाह रहा था, लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि आप इसको वापस कर दें हमें, तो मैंने उसे वापस कर दिया। लेकिन मेरे दिल में जो उसकी मोहब्बत थी वो तो अपनी जगह थी। अब ये होता था कभी मैं जाती थी तो उससे मिलती थी, वो कभी आती भी नहीं थी मेरी तरफ। तो इसी तरह वक्त गुज़रता गया। तो फिर एक स्टेज आई कि मेरे भी बच्चे बड़े हो गए, और मैंने ये ख्वाहिश की कि मैं फ़ातिमा को कैसे अपने पास लेके आऊँ। तो मेरी समझ में नहीं आ रहा था, मैं सोच रही थी मैं सलमान की शादी कर दूँ। और जब मैंने इनसे बात की अपनी बहनों से कि मैं चाहती हूँ कि मैं सलमान की शादी कर दूँ, तो मैं चाह रही थी कि कोई रिश्ता फैमिली में मिल जाए। तो मुझे मेरी बहनों ने कहा कि आप वो मेरे भाई की बेटियां हैं उनमें देख लें और कोई देख लें। तो मैंने कहा नहीं, मैं ये चाहती हूँ कि फ़ातिमा को आप सलमान के साथ शादी कर दें। उन्होंने कहा फ़ातिमा सलमान से बड़ी है। मैंने कहा कोई बात नहीं, 2-4 साल की कौन सी बात होती है, अगर बड़ी है तो क्या होगा। खैर उन्होंने ना, हम लोगों ने रिश्ता तय किया बड़ी जल्दी में। हमारे साथ रूबी अनम थी, उसने बड़ी जल्दी सारे काम किए। तो इसी दौरान सलमान उम्रे पे चला गया। जब उम्रे से आया तो हम लोगों ने फ़ातिमा और सलमान की वो शगन जो होते हैं, मायूं, मेहंदी, तेल, पता नहीं क्या क्या, मुझे तो इतना पता भी नहीं था, लेकिन वो सारा हम लोगों ने काम शुरू कर दिया। हम लोगों ने फिर सलमान को फ़ातिमा के साथ उसका कर दिया सारा सिलसिला। तो मैं बड़ी खुश थी, मुझे ये था कि फ़ातिमा मेरे पास आ जाए, चाहे किसी बहाने आ जाए। तो हम लोगों ने इनकी बड़े धूमधाम से शादी की। बड़ा अच्छा वक्त गुज़र रहा था, और बड़ा मतलब फ़ातिमा से मुझे प्यार था, और फ़ातिमा ने मुझे बहुत संभाला हुआ था। इसी दौरान में हम लोग बड़े डिस्टर्ब हो गए। सलमान का जो वाक़या हुआ वो भी आप लोगों के सामने है। सलमान को अचानक उससे गोली लगी, और नामालूम अफराद ने उसको उसका मोबाइल और उसके पैसे पर्स छीनने के लिए उसको पकड़ा। तो वो भी माशाल्लाह 6 फुट का था। उसने अपनी चीज़ें वापस लेने की कोशिश की,
جب چیزیں واپس لینے لگے ہتھم بائی ہوا تو اس لڑکے نے اس کے پیٹ پہ گولی مار دی۔ خیر وہ بھی ٹائم ہم نے دیکھا 2 مہینے ہم لوگوں نے جنا ہاسپٹل میں اس کو ٹریٹمنٹ کروایا، بڑی بھاگ دوڑ کی، کبھی فاطمہ اس کے ساتھ رہے، کبھی میں رہوں، کبھی مام رہے، لیکن ہمیں پوری امید تھی کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ بچ جائے گا، کیونکہ وہ بچ گیا تھا۔ مجھے سلمان پوچھتا تھا مما میں بچ جاؤں گا؟ میں نے کہا ہاں بیٹا اگر تم بچ گئے ہو گولی سے تو تم بچ جاؤ گے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ سلمان اس دنیا سے چلا جائے گا۔ خیر ہم لوگوں نے جتنا بھی ہماری کوشش تھی، ہم لوگوں نے اپنے بیٹے کے لیے بہت کچھ کیا۔ 3 تھے ہم لوگ، تینوں نے بھاگ دوڑ جتنی ہو سکتی کی۔ اسی دوران میں سلمان کی ڈیتھ ہو گئی، تو بڑی زیادہ ہم لوگ آپ کو سامنے ہے سارا کچھ، آپ لوگ بھی اس میں انوالو میں، آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ کتنا وہ ہم لوگوں نے ٹائم گزارا، بڑا مشکل والا ٹائم گزارا۔ خیر اسی دوران ہم لوگ مطلب فاطمہ کی بھی حالت خراب ہو گئی، فاطمہ بھی بیچاری کومے میں چلی گئی۔ خیر اس سے بھی یہ برداشت نہیں ہوا، تو میں تو ماں تھی، مجھے تو سب کچھ دیکھنا تھا، 2 بیٹیاں تھیں ان کو دیکھا، اور اس کے علاوہ بڑی گھر کو دیکھا، پھر یوٹیوب چینل کو دیکھا، پھر سارا اس میں لگ گئی کہ چلے میں اب بیزی ہو جاؤں، میرا ذہن جو ہے نا وہ تھوڑا سا ڈیوائیڈ ہو جائے تو میں اس غم کو بھول سکوں۔ تو دوستو یہ تھی فاطمہ کی کہانی کہ فاطمہ کو میں نے گود لیا تھا اور مجھے وہ بہت پیاری تھی، اور جب بھی کبھی ہم شاپنگ کرنے جاتے تھے عید کی یا کہیں بھی، تو میں سب سے پہلے فاطمہ کے کپڑے خریدتی تھی اور فاطمہ کے جوتے، پھر اس کے بعد ماہم کے، پھر سلمان مجھ سے پیسے لے لیتا تھا کہ مما میں اپنی شاپنگ خود کروں گا۔ یہ بھی ٹائم گزر گیا، لیکن اب جو واقعہ ہوا یہ تو میری سوچ سے باہر ہے، مجھے ابھی تک یقین نہیں آتا کہ یہ کیا ہوا، کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بھی پتہ تھا میں اکیلی ہوں، میری بیٹی کینیڈا میں ہے، میرے بیٹے کی ڈیتھ ہو گئی ہے، میرے پاس کوئی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی میرے مالک کو پتہ ہے کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا، تو کیسے یہ سارا سین چلا، اور آج میں پھر تنہا اکیلی، اوپر اللہ نیچے آپ لوگ، اپنے دکھ کی کہانی آپ لوگوں کو سنا رہی ہوں۔ میں نے آپ لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس کے ایپیسوڈ بناؤں گی، کہ فاطمہ کی زندگی کے بارے میں بتاؤں گی، پھر اس کے بعد ان کی شادی کیسی ہوتی ہے وہ بتاؤں گی، پھر اس کے بعد یہ فاطمہ میرے گھر میں آ کے یہ کیسے جاتی ہے اللہ کے پاس، وہ سارا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو ابھی یہ آج میری فاطمہ کے لیے یہ پہلی ایپیسوڈ ہے کہ فاطمہ کو میں نے گود لیا اور میں نے اس سے بے انتہا محبت کی، اور وہ بھی اتنی اچھی تھی کہ آپ یقین کریں کہ میں ابھی تک سیٹ نہیں ہو پا رہی، کہ مجھے ہر وقت ایسے لگتا ہے کہ ابھی فاطمہ کہے گی مما میں یہ آپ کے لیے بناؤں، بیسن کے لڈو بناؤں، مما میں آپ کے لیے، آپ کو کریلے بہت پسند ہے، میں آپ کے لیے کریلے پیاز بنا دیتی ہوں، میرے آگے پیچھے پھرتی تھی، اور یہ اتنا بڑا صدمہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ ابھی میں سیٹ ہو سکوں یا نہ سیٹ ہو سکوں۔ باقی اللہ کے کام ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے انسان کو صبر بھی آ جاتا ہے، لیکن ابھی مجھے صبر نہیں آ رہا، پھر آپ لوگوں سے بھی ملنا ہوتا ہے، آپ لوگوں کے ساتھ بھی ہر بات شیئر کرنی ہوتی ہے، کیونکہ آپ بھی میرے فیملی کے حصہ ہیں، اور بہت آپ لوگوں کی محبتیں میرے ساتھ، اور جتنے آپ کے اچھے کمنٹس اور جتنی آپ میرے لیے دعائیں کرتے ہیں، یہ بات میں کبھی بھول نہیں سکتی۔ تو آپ لوگوں کے لیے مجھے اب ذرا تیار ہو کے دوبارہ سے ویڈیو بنانی پڑتی ہے۔ تو دوستو یہ غم اتنا گہرا غم ہے کہ شاید بڑی مشکل سے یہ بھرے، لیکن انسان ہے نا، اسے زندہ رہنا ہے، اس نے اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ کرتے رہنا ہے۔ تو اب آپ لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، بس میں آپ کی دعاؤں کے صدقے میں جی رہی ہوں۔ تو باقی یہ ہے کہ آج کا ایپیسوڈ آپ دیکھیے گا، اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ پھر ہم لوگ سلمان اور فاطمہ کی شادی کا پورا آپ کو دکھائیں گے، سنائیں گے، آپ کو آپ کے ساتھ باتیں شیئر کریں گے، پھر اس کے ساتھ وائنڈ اپ کیا ہوتا ہے سلمان کے مرنے کے بعد، پھر ہم لوگ آپ کو بتائیں گے کہ کیسے فاطمہ کے ساتھ میرے 3 سال گزرے، 2.5 اور 3 سال کے درمیان۔ فاطمہ نے پہلے ہم نے ان کو سنبھالا، پھر فاطمہ نے مجھے بہت سنبھالا۔
تو دوستوں آپ کے کمنٹس بتائیں گے کہ یہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور انشاءاللہ تعالی اچھی لگے گی تو آگے بھی آپ کے لیے میں نے 2 ایپیسوڈ اور بنانے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کے دردانہ رحمان، آپ اس کو دیکھ کے مجھے اپنے کمنٹس میں بتائیے گا تو پھر میں نیکسٹ آپ کو دوسرا اپنا ایپیسوڈ دکھاؤں گی۔ بہت شکریہ آپ کے دردانہ رحمان، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ۔